अरकान मुकर्ररा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। जैसे कि आप जानते हैं कि इस्लाम में मुहर्रम के खुसूसी इंतजाम के जीवन में नबी की मिल्लत की हिदायत पर इख्तिसास होता है और बड़े पैमाने पर इसके बढ़ती और आसानी के जो काम है उसकी तकमील होती है। वैसे मुहर्रम से 2 महीने पहले हमारे अरकान असम्बली और काउंसिल साहिबान ये काम तस्लीम कर चुके हैं। जहाँ हम अगर काम गए हैं छूट गए हैं तो इस मीटिंग में याद दहानी के लिए ये इजलास मौसर होता है। रियाजुल इंतशार जो तमाम कामों की निगरानी करते हैं और बतौर खास वो कामों के अंजाम दही में बहुत मसरूफ होते हैं। अरकान असम्बली अरकान काउंसिल भी पब्लिक के राबते में रहकर जहाँ जहाँ आशुमान है, जहाँ जहाँ अज़ादारी के मजालिस होते हैं बड़े बरकती वहाँ पर इंतजाम किए जाते हैं। खुसूसी तौर पर बढ़ती और आसानी की जानिब से खुसूसन पुराने शहर में सौजुल में लाइटों की बड़ी मंजूरी अफंदी साहब देते हैं और तमाम आशुमानों के बाद रोशनी का इंतजाम किया जाता है। बहरहाल साल में 3 मौके होते हैं, मिलादुन्नबी, मुहर्रम और रमज़ान, जहाँ के वसी इंतजाम के ज़िम्मन में ये मीटिंग होती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तरक्याती कामों में हर एरिए में काम कराती है साल भर, लेकिन ये काम हमारी तरक्याती कामों में हम इसका शुमार नहीं करते। ये तो हमारी अकीदत है। अकीदत के तौर पर हम चाहते हैं कि ये काम अंजाम किया जाए और उसके ज़रिए तमाम ज़ायरीन को अज़ादारन को सहूलत पहुँचाने के लिए इंतजाम किए जाते हैं। तहरीरी नुमाइंदगियाँ मीटिंग के बाद आप हज़रात से दी जाती है, वो मुताल्लिक़ा MLA को और उनका खानसाज काउंसिल के हवाले किए जाते हैं। पूरे नुमाइंदगियाँ अफंदी साहब को कीजिए, वो खुद अंजाम काम करेंगे और कल से मुताल्लिक़ा MLA को भी उसकी तहरीर की काफ़ी थी। बहरहाल ने काम किया था और बहुत सारे आशुमानों के कामों की मंजूरी अफंदी साहब ले चुके हैं। मुख्तलिफ फ़र्मों में नक़ीब मिल्लत व अशफ़ साहब के मुरासले पर काफ़ी मंजूरियाँ अफंदी साहब ले चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हम समझते हैं कि तमाम अज़ादारों को, ज़ाहिरीन को ज़रूरत से ज़्यादा सहूलत पहुँचाई जाएगी। ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मकसद है। हिंदुस्तान में ये बात शोहरत रखती है, दिल्ली, बेंगलुरु, दशहरा मुख्तलिफ मुकामात से वो मुकाम की शोहरत होती है और हैदराबाद की शोहरत मुहर्रम से होती है। मुहर्रम हैदराबाद का पूरे हिंदुस्तान में एक इन्फरादी है और यहाँ की अज़ादारी, बिलादार, तबका व फ़िरका ये सब मिलके इस यौम को, इस महीने को गम के तौर पर मनाते हैं और हिंदुस्तान भर में हैदराबाद की अज़ादारी एक अपना मुनफरिद मुकाम रखती है। बहरहाल मैं आप हज़रात का खैर मक़दम करता हूँ दारुस्सलाम में और तवक्को करता हूँ कि आप हमारे नुमाइंदों से इस्तेफ़ादा करेंगे और जहाँ जहाँ काम हुए हैं और जहाँ होने की उसकी निशानदेही करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह मैं बताया कि मुहर्रम के इंतज़ामात बखूबी जो है कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हमेशा की तरह इस बार भी जो है अंजाम देगी। यकीनन हिंदुस्तान की वाहिद सियासी जमात है जिसके सदर दफ्तर में मुहर्रम के इंतज़ामात की मीटिंग होती है और ये मीटिंग आजकल से नहीं, ज़माने दराज से शख्सियतें आते जाती हैं, लेकिन क़दीम दौर से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की क़यादत हमेशा से मुहर्रम के लिए, अय्याम अज़ा के लिए मीटिंग को मुनक़्क़िद करते हैं और इन कामों को तकमील करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो है इमाम बाड़ा आशूर खाने में भी बहुत ज़्यादा काम हुए हैं। आप इस बात के शाहिद हैं
اور یقیناً وہاں پر جو دوران مجالس جب بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین ہی وہاں پر پانی بھیجاتی ہے اور وہاں پر کام ہوتا ہے. یقیناً وہاں پہ جب تبرکات بنتے ہیں تو میں اس بات سے ذمہ داری سے آپ سے کہوں گا کہ الحمدللہ پانی کے ٹینکرز کے ذریعے سے وہاں پر پانی بھیجایا جاتا ہے جس کے سبب سے الحمدللہ وہاں پر جو ہے تمام تبرکات بنتے ہیں, تمام انتظامات ہوتے ہیں. یہاں پر میرے سامنے اتفاق کی بات ہے کہ اس میٹنگ میں اجلاس میں جناب وقار صاحب بھی امام باڑے کے ذمہ دار ہیں, یہاں پر موجود ہیں. آپ اس بات ان سے بھی جو ہے سو اس بات کی گواہی لے لیں کہ الحمدللہ امام باڑہ رین بازار میں مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے بہترین انتظامات ہمیشہ ہوتے آ رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. یقیناً وہاں پر جو ہے جیسا نے میں کہا کہ آپ ایک بار گواہ بنا لیجئے کہ وہاں پر جبھی بھی مجالسوں کا جو ہے موقع ہوتا ہے, تبرک بنانے کا موقع ہوتا ہے, جبھی بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے الحمدللہ وہاں پر ٹینکر کے ذریعے سے ہم جو ہے پانی بھی پرووائڈ کرتے ہیں. نہیں, دیکھیے شیڈ کا پرابلم ہوا تھا, مجھے نہیں معلوم ہے کیا ہوا تھا, اگر آپ کچھ بتائیں گے. MLAs and کارپوریٹرس آج محرم کی طرف سے یہاں پہ میٹنگ لگائے ہیں. سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ بلدیہ سے کون سا ورکس ابھی تک سینکشن ہوئے اور سینکشن ہونے والے ہیں. ابھی تک سول ورکس کے نیچے تقریباً 6.5 کروڑ روپیز آلریڈی فرسٹ فیز میں سینکشن ہوئے, ٹینڈرس بھی ختم ہوئے, آج سے ورکس بھی چالو ہوتے, ان ٹائم پہ ورکس بھی کمپلیٹ ہو جاتے اور تقریباً 1 کروڑ روپیز تک الیکٹریکل کا ورکس بھی سینکشن ہوئے, وہ بھی ٹینڈر ہو گئے. ان ٹائم میں وہ الیکٹریکل ایکس بھی فٹنگ کرنا شروع کر دیتے. اس کے بعد پالیتھین کورس بھی سپلائی کیا جائے تھا اور 22 موبائل ٹوائلٹس لاسٹ ٹائم جیسے لگائے پوزیشن کوڈ میں, دس ٹائم آلسو ول بی پرووائڈ دی موبائل ٹوائلٹس اینڈ واٹر ٹینکرس بھی 10 نمبرس واٹر ٹینکر ہر سال ہم انتظام کر رہے ہیں, وہ بھی یہ سال بھی سینکشن لے لیے, ٹینڈر بھی لگا دیے. اور سیکنڈ لسٹ میں 3 کروڑ روپیہ تک آلریڈی ریکویسٹ لگا چکے ہیں کمشنر کے پاس. آج MLC صاحب اور MLA صاحب آپ جا رہے ہیں, وہ بھی سینکشن ہو گئے تھے, امیڈیٹلی وہ بھی ٹینڈر لگا دیے. تھینک یو. The water sector جو ہے سو 3.25 lakhs پرووائڈ کرتے ہیں, واٹر باٹلس 1 لاکھ تک پرووائڈ کرتے ہیں سر. اس کے علاوہ واٹر ٹینکرس بھی 10 دن محرم کے دن پورا جہاں پر بھی ضرورت ہے پانی کا ٹینکر بھیجاتے ہیں سر. اور محرم کے درمیان ایک آرٹیکل شفٹ مشن رہا کہ ادھر بھی سیورج لوگوں کو ساتھ میں امیڈیٹلی اٹینڈ کرے سر, کریں گے سر. اور ریگولر مینٹیننس ڈیمیجڈ کورس کو ریپلیسمنٹ کرنا ہے تو لیکیجز کو ریز کرنا ہو تو ریگولر AFS ایجنسی سے سر اس کے ساتھ ہم کام کریں گے سر. اور کچھ ریپرزینٹ ریکویسٹ ہے تو وہ بھی ہم کرتے ہیں. 3 کا ٹینڈر بلاؤ میٹنگ ہو رہا ہے, میٹنگ کے بعد آتے ہیں. سے گزارش ہے کہ آپ ایک 10 دن کا وہاں پر ہمارا کو سینکشن دیجیے. وہاں پر بہت لوگ آتے ہیں اور عوام کو وہاں پر پیدا ہونا ضروری ہے. اور میں اس موقع کے اوپر صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرشر اسد الدین اویسی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. صاحب نے بلدی کمشنر سے نمائندگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج دارالسلام میں نقیب ملت الحاج بیرشر اسد الدین اویسی صاحب صدر کلین مجلس اتحاد المسلمین و MP کی ہدایت پر محرم کے کاموں کے سلسلے میں آج ایک میٹنگ بلائی گئی. اس میٹنگ میں تمام متوالیان عاشور خانہ تمام یہاں پر موجود تھے. ہمارے MLA صاحب جعفر حسین میرا صاحب, مبین صاحب اور ہمارے ساتھی MLC بالخصوص ریاض الرحمن آفندی صاحب, رحمت بیگ صاحب اور کارپوریٹرز یہاں پر تھے. اور تمام کو یہ بتایا گیا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی اور صدر محترم کی نمائندگی کے اوپر حکومت نے اس سال بھی 7 کروڑ روپے کا سینکشن محرم کے کاموں کے لیے کیا ہے اور مزید 3 کروڑ کے کاموں کا سینکشن ہو رہا ہے. انشاءاللہ اس سال 10 کروڑ کی لاگت سے محرم کے جو بھی کام ہوں گے انتظامات کے لیے 10 کروڑ روپے سینکشن کیے جا رہے ہیں, جس سے کام تمام مکمل کام ہو جائیں گے.